अस्सलाम वालेकुम। केपी में ज़मीन पीटीआई के कदमों के नीचे से सरक रही है और पीटीआई का इस्लामाबाद वाला जलसा किस तरह मनसूख हुआ इसकी एक कहानी और भी है और वो बड़ी पुरस्कार भी है और क्या कहते हैं शर्मनाक भी है। नवाज शरीफ का एक छोटा सा बयान अब बज़ाहिर रस्मी सा किस तरह पीटीआई की सफ़ों पर बिजली बनकर गिरा है और ये हमारे 3 मरकज़ी मौज़ूआत हैं। तो नाज़रीन शुरू करते हैं जलसा आम की कहानी से। आपने देखा कि 2 दिन से ये लगड़ बगड़ मीडिया पीटीआई का, जिसको सोशल मीडिया पीटीआई का, ये लगड़ बगड़ मैंने इसलिए कहा है कि लकड़ भगा जिसको उर्दू में कहते हैं, चरख या हाइना, ये जब बाजमात चीखता है तो अगर आप आंखें बंद करके उनकी तरफ ना देखें तो आपको ऐसा लगेगा जैसे बहुत सारे लोग यानी आदमी, बहुत सारे आदमी या तो रो रहे हैं या कह के मार मार कर हंस रहे हैं। कुछ पता नहीं चलता कि रो रहे हैं या किस तरह ये हंस रहे हैं। तो ये पीटीआई का जो लगड़ बगड़ माफिया है, ये जब विलाग करता है और पूरा एक ही सुर पर चीखता और चिल्लाता है तो इनकी तान सुनकर, इनका लहजा सुनकर, इनका कंटेंट सुनकर पता नहीं चलता कि ये मातम कर रहे हैं, ये खुशियाँ मना रहे हैं। तो बहरहाल 2 दिन से ये माफिया, कल से जब से जलसा मनसूख हुआ पीटीआई की इस बैरूनी क़यादत पर, यानी जो जेल के अंदर नहीं है, बरस रहा है, उनको कहा जा रहा है कि ये कंप्रोमाइज़ हैं, ये गद्दार हैं, इनकी मिली भगत हो गई है, ये फ़ौज से मिले हुए हैं, ये मुल्क, ये पीटीआई की दुश्मन है, 5th कॉलमिस्ट है, इस तरह के अलक़ाबात दिए जा रहे हैं। ये अलक़ाबात दुरुस्त होंगे, इसमें कुछ शक नहीं, इसलिए कि मुझे ज़ाती तौर पर भी पता चला है कि इनमें से कई के फ़ौज के साथ राब्ते हैं। वो ये सोचते हैं कि इमरान ख़ान ने ना तो जेल से बाहर आना है, ना हुकूमत में आना है, इसलिए फ़ौज से बना कर रखी जाए। और ज़ाहिर है वो खुल कर पीटीआई की मुखालफत इसलिए नहीं कर सकते कि फिर पीटीआई की क़यादत जो उनके पास है उनसे छिन जाएगी और फिर ये टगे टोकरी हो जाएंगे। इस वक्त उनका एक भरम है और इस भरम की बुनियाद पर इन्होंने फ़ौज के साथ राब्ते रखे हुए हैं, उनको वफ़ादारी का यकीन भी दिलाया हुआ है। और यहाँ तक कहा जा रहा है कि अली अमीन गुंडापुर, इसने जो परसों एक बड़ी जहरीली तकरीर की और कहा कि आइन के बागियों को इशारा अस्करी क़यादत की तरफ था कि बरसरे इक़्तिदार आकर, यानी बरसरे इक़्तिदार सूबे में तो वो पहले ही है, जब वफाक में बरसरे इक़्तिदार आएंगे तो आइन के इन बागियों को सज़ाए मौत दी जाएगी। ये अस्करी क़यादत के बारे में कहा गया। सुना ये गया है कि ये फ़िक्रा भी गंडापुर साहब ने पहले पिंडी वालों से मंजूर कराया कि मैं ये फ़िक्रे कहना चाहता हूँ ताकि यहाँ मेरी एक टौर बनी रहे, तो क्या मुझे इजाज़त है? तो इतलात हैं कि उन्होंने कहा हाँ हाँ ठीक है, कहो जो मर्ज़ी कहो। तो उसके बाद उसने ये तकरीर की। तो गंडापुर के बारे में भी पीटीआई मशकूक है और अब तो पीटीआई की पूरी क़यादत ही पीटीआई वालों के नज़दीक मशकूक हो चुकी है। कल से इनको जो गालियाँ पड़ रही हैं, जो मज़म्मत हो रही है, वो एक अपनी जगह इबरत की कहानी है, लेकिन इसके जलसे के इल्तवा का मामला बड़ा दिलचस्प है। 3 दिन पहले इमरान खान से मुलाकात हुई थी पीटीआई की वकीलों की और लीडरों की, तो उसमें इमरान खान ने हदायत की थी बड़े क्लियर अल्फाज में कि जलसा हर सूरत में करना है। अगर एनओसी मनसूख होता है, उस वक्त एनओसी मनसूख होने की इतलात नहीं थी, अगर बिलफर्ज मनसूख होता है तब भी आपने जलसा करना है। और अगर जलसागाह में जलसे के रास्ते में रुकावटें खड़ी की जाए तो आपने जगह जगह धरने देने हैं, यानी कि इस दिन को खाली नहीं जाने देना और इसको एक ख़बरों का मौजू बनाना। और इसमें यह भी तय हुआ था कि थोड़ी बहुत पुलिस से धींगा मुश्ती भी हो जाए, कोई पथराव, कोई लाठी चार्ज, कोई इस तरह के वाक़यात भी हो जाए तो एक बहुत बड़ा इशू बन जाएगा। और आप ये जानते हैं कि जब पीटीआई की किसी जुलूसी पर लाठी चार्ज हो जाए तो उसके फ़ोटो 100 ज़ावियों से लेकर 100 ज़ावियों से फ़ोटो लेकर उनको बनाकर जो वीडियो बनाई जाती है, उससे पता चलता है कि जैसे सैकड़ों अफराद हैं और उन पर पुलिस हर तरफ से लाठी चार्ज कर रही है। बहीमियत का, दरिंदगी का और फाशिज़म का राज है और पता नहीं कितना जुर्म हो रहा है। लेकिन जब असल फुटेज देखा जाए तो पता चलता है कि 10-12 आदमी थे और पुलिस वालों ने 2-4 लाठियाँ मारकर उनको भगा दिया। तो ये इनकी स्कीम थी और ये इन्होंने बिल्कुल बाद में झूठ बोला कि हमने जलसा इसलिए मुलतवी किया है कि इमरान खान की हिदायत थी कि अगर एनओसी मनसूख हो जाए तो फिर आपने जलसा नहीं करना। ये इतना सफ़ेद झूठ है कि इस पर पीटीआई वाले भी शर्मिंदा हो गए। और जो कुछ है सब आप आवाम के सामने जो वाक़यात हैं उनसे भी साफ पता चलता है
کہ جب NOC منسوخ ہوا تو PTI نے کیا اعلان کیا تھا، کیا ٹرینڈ بنائے تھے سوشل میڈیا پر، کیا ہیش ٹیگ بنائے تھے. وہ یہ تھا کہ جلسہ تو ہوگا، جلسہ ہر قیمت پر ہوگا. اور پھر پارٹی کے مختلف لیڈروں نے بھی یہی بیانات دیے جو مسلسل آتے رہے کہ جلسہ ہر صورت میں ہوگا. وہ جو چوروں کا سردار ہے پختونخوا کا اسد کیسر، اس نے کہا تھا کہ قافلے چل پڑے ہیں، کسی کا باپ بھی ان کو روک نہیں سکتا. اور پھر گنڈا پور نے بھی ایک ویڈیو میسج جاری کیا کہ جو مرضی ہو، جیسی چاہے رکاوٹیں ہوں، آپ نے جلسہ کا پہنچنا ہے، ترنول پہنچنا ہے. اگر ترنول نہیں پہنچ سکتے تو GT روڈ پر پہنچنا ہے اور وہاں جلسہ کرنا ہے اور دھرنا دینا. اس طرح کے پیغامات اور بیانات مسلسل آتے رہے. لیکن ہوا کیا؟ پختونخوا میں سارا انحصار ان کا پختونخوا پر تھا. پنجاب سے ان کو پتا تھا کہ کوئی نہیں آئے گا اور کوئی نہیں آیا، لیکن ان کا سارا انحصار پختونخوا پر تھا. اور طے یہ ہوا تھا کہ صبح 10 بجے ہی جلوس روانہ ہو جائیں گے ترنول کی طرف. ظاہر ہے کوئی پشاور سے، کوئی ڈیرہ اسماعیل خان سے، کوئی بنو کوہاٹ سے، کوئی وزیرستان سے، کوئی دوپہر کو پہنچے گا، کوئی سے پہر کو پہنچے گا، کوئی کسی وقت پہنچے گا. لیکن 10 ساڑھے 10 بجے کے قریب ان کو جو رپورٹیں ملی وہ یہ تھی کہ پورے پختونخوا میں کہیں کسی بھی سڑک پر کوئی ایک بھی قافلہ موجود نہیں ہے. اور یہ اطلاعات PTI والوں کے پاس تو تھی، کسی اور کے پاس بھی تھی. اور آپ جانتے ہیں کہ یہ زمانہ خلائی انٹیلیجنس کا ہے، یعنی فضا سے تصویریں لی جاتی ہیں. میری مراد ڈرون طیاروں سے نہیں ہے. آپ نے کئی تصویریں ایسی دیکھی ہوں گی جو بہت ہی بلندی سے لی گئی ہیں. سیٹلائٹ جاسوسی کا دور ہے اور ہر ایسے موقع پر اداروں کو پتہ چل جاتا ہے کہ کس سڑک پر کتنا ہجوم آ رہا ہے، کتنا قافلہ ہے، کتنی گاڑیاں، ایک ایک چیز کا پتہ چل جاتا ہے. تو 10 ساڑھے 10 بجے تک ان کو اطلاع مل گئی تھی کہ پورے پختونخوا میں کسی ایک بھی سڑک پر کوئی ایک بھی قافلہ موجود نہیں ہے. جس کے بعد پھر 10:30 بجے کے قریب انہوں نے غالباً 11 بجے یا 10:30 بجے انہوں نے اجلاس بلایا اور پھر یہ طے کیا کہ جلسہ نہیں ہوگا، جلسہ منسوخ کیا جاتا ہے. تو منسوخی کی اصل وجہ یہ تھی کہ کہیں سے کوئی آدمی نہیں آ رہا تھا، ورنہ ان کا پروگرام یہ تھا کہ جلسہ گاہ سے کچھ فاصلے پر GT روڈ پر، جہاں پختونخوا سے آنے والی سڑکیں ملتی ہیں GT روڈ پر، اس مقام پر ایک دھرنا دیا جائے گا. چلیے اس میں 2-2.5 ہزار نہ صحیح 500-600 آدمی بھی اگر دھرنا دے کر بیٹھ جائے تو خبر تو بن جاتی ہے. لیکن وہاں 500-600 کے بجائے کوئی 30-40 آدمی بھی ان کو دستیاب نہیں ہوئے کہ وہ دھرنا دے سکیں. تو یہ ہے منسوخی کی کہانی. پھر اس کے بعد یہ عدالت گئے اور ان کا خیال تھا کہ توہین عدالت کا ہم درخواست دیں گے، آج ہی پیشیاں ہوں گی، آج ہی بڑے غضبناک اور ریمارک سامنے آئیں گے، ایسی کی تیسی حکومت کی پھیر دی جائے گی. لیکن جناب جب وہ عدالت پہنچے تو کیا کہنا چاہیے کہ جس پہ تکیہ تھا وہی پتا چھٹی پر تھا. ویسے دوسرے جج بھی چھٹی پر تھے، لیکن جس خاص پتے پر ان کا تکیہ تھا کہ وہ تو ایسی کی تیسی پھیر دے گا، تو وہ پتا جو تھا وہ پتا بھی چھٹی پر تھا. اور وہاں سے یہ مایوس لوٹے اور ویسے ان کا بھرم رہ گیا. اگر NOC منسوخ نہ ہوتا تو ان کے یہ 2-3 ہزار سے زیادہ لوگ اکٹھا نہیں کر سکتی تھی PTI، بلکہ یہ 2-3 ہزار تعداد بھی میں نے بہت زیادہ بتا دی ہے. شاید 1500 کا جلسہ یہ کر لیتے. لیکن حکومت کا موقف یہ تھا، جو ان کے ذرائع سے بات ہوئی تو پتہ چلا کہ وہ اس جلسے کے بارے میں سینسٹیو اس لیے تھی کہ یہ 1200 بندے بھی اکٹھے کر لیتے تو انہوں نے فساد کرنا تھا، جس کی ہدایات ان کو مل چکی تھی. اور اگر فساد ہوتا تو آج سے محرم شروع ہو گیا ہے، تو محرم سے ایک دن پہلے فساد کی خبریں ملکی فضا کو ظاہر ہے کوئی خوشگواریت عطا نہیں کرتی تھی. اس لیے یہ حکومت جو تھی وہ کانشیس تھی، اس نے کہا کہ جلسہ نہیں ہونے دینا. اور ویسے میرا اپنا خیال اب بھی یہی ہے کہ جلسہ اگر کرنے دیتے تو یہ زیادہ اچھا ہوتا، کیونکہ 1000 1200 1500 سے زیادہ کسی صورت یہ لوگ اکٹھے نہیں کر سکتے تھے اور اس طرح PTI کا بھرم ٹوٹ جانا تھا. تو ناظرین یہ تھی کہانی اس جلسے کے منسوخ کرنے کی. باقی سب بڑکے تھیں اور وہ گنڈا پور نے کہا تھا کہ قافلے چل پڑے ہیں اور اب قافلے روکے نہیں جا سکتے. وہ اسد کیسر جس کا منہ کالا کر کے 1000 جوتوں کا ہار اسے گلے میں ڈالنا چاہیے، اس نے فکرہ یہ کہا کہ کسی کا باپ بھی یہ جو قافلے چل پڑے ہیں
किसी का बाप भी इनको नहीं रोक सकता। अब ये असद चोर जो है ये बताए कि किसके बाप ने इन काफिलों को रोका। नाज़रीन, नवाज शरीफ का एक बयान है, ये बड़ा अहम है। वैसे रूटीन में तो लोगों ने इसको मामूल के तौर पर लिया है कि ऑपरेशन दरब इस्तेकाम जो है उसकी हिमायत की है, और ये कोई ज़ाहिर इतनी बड़ी ख़ास बात नहीं है। मुस्लिम लीग तो इस ऑपरेशन की हिमायत कर रही है, लेकिन इस बयान की बहुत अहमियत है अगर इसको आपने दोबारा इसको पढ़ें। पहली बात तो ये है कि ये बयान ख़ास तौर पर पीटीआई और उसके हामी टीवी एंकर पर्सन पर बिजली बनकर गिरा है, क्योंकि वो कई महीनों से ये एक मुहिम चला रहे थे कि नवाज शरीफ फ़ौज से नाराज़ हैं, फ़ौज नवाज शरीफ से नाराज़ है, नवाज शरीफ फ़ौज से रूठा हुआ है, इसलिए वो फ़ौज के किसी इकदाम की हमायत नहीं कर रहा, खामोश बैठा है, और उसने सारा मसला जो है शहबाज शरीफ पर डाल दिया। वो खैर शहबाज शरीफ वाला मलबा जो है वो अलग बात है। नवाज शरीफ साहब किसी हद तक मायूस है, ये बात भी दुरुस्त है, इस पर हम किसी और प्रोग्राम में बात करूंगा। लेकिन नवाज शरीफ ने मरी में इरफान सिद्दीकी साहब से गुफ्तगू करते हुए जो बातचीत की, जिसका बाद में हैंड आउट जारी किया गया, उसमें कहा गया है कि दहशत गर्दी का मुकम्मल ख़ात्मा करने के लिए फ़ौज और सिक्योरिटी इदारों की मुकम्मल हमायत की जानी चाहिए। ये फ़िक्रा है जो पीटीआई के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर बैठे हुए सेल पर बिजली बनकर गिरा। उनका सारा वो दावा, सारा बयानिया, सारा वो जो कला इन्होंने बनाया हुआ था कि नवाज शरीफ फ़ौज से नाराज़ है, वो इस एक फ़िक्रे से उड़ गया। उन्होंने पीटीआई के नाम लिए बगैर ये कहा कि अदम इस्तेकाम पैदा करने और बैरून मुल्क पाकिस्तान को बदनाम करने वाले अनासर को जमहूरियत से कोई दिलचस्पी नहीं है। ज़ाहिर है ये इशारा पीटीआई की तरफ था। तो खैर उन्होंने नवाज शरीफ साहब ने यह भी कहा कि 7 साल पहले जिन मसाइल पर काबू पा लिया गया था वो फिर संगीन बहरान बन चुके हैं। ये ज़ाहिर उनको हिट किया, बाजवा को और फैज़ को और रहील शरीफ को, जिन्होंने ये सारा कुछ चौपट किया, सब कुछ बर्बाद कर दिया। तो ये नवाज शरीफ का बयान है। और दूसरी एक ख़तरनाक बात, ख़तरनाक इस लिहाज से कि इदारों के इल्म में सब कुछ पहले से है, लोग भी जानते हैं, लेकिन अब मुशीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने एक टीवी इंटरव्यू के दौरान उसको बैठकर सरकारी सनद अता कर दी है, उस बात को जो अंदरूनी खाना सब जानते हैं। उन्होंने राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि 9 मई के वाक़यात को बैरूनी हमायत और मदद हासिल थी, हमायत नहीं मदद हासिल थी। और बैरूनी अनासर से क्या मुराद है? ज़ाहिर है यहाँ बैरूनी अनासर से मुराद कोई नेपाल नहीं है, कोई श्रीलंका नहीं है, कोई ताजिकिस्तान नहीं है, कोई सल्तनत रियासत अमान नहीं है, कोई सोमालिया नहीं है, कोई लीबिया नहीं है। ये जो बैरूनी अनासर की मदद हासिल है, इसका मतलब स्वाय भारत के, इसका इशारा किसी और तरफ नहीं है। और 9 मई को भारत की मदद हासिल थी। इदारों के अंदर में भी जो भारत के वफादार बैठे हुए हैं और हमेशा से बैठे होते हैं, ये कोई नई बात नहीं है। कई इस वक्त मफरूर भगोड़े लंदन में बैठे हुए हैं, कोई अमेरिका में बैठा हुआ है, किसी ने अमेरिका से साजबाज की थी वो ओसामा बिन लादेन को पकड़वाने के लिए। तो ये कोई ऐसी अनोखी बात नहीं। दुनिया की हर फौज में, और ख़ास तौर पर जो दुश्मनदार मुल्क होते हैं, उनकी फ़ौजों में दुश्मन मुल्क के एजेंट होते हैं। तो ये इन सहूलतकारों की मदद जो थी पीटीआई को हासिल थी, वो तो सबको पता है, ओपन बात है। लेकिन भारत की मदद हासिल थी, और ये इंकशाफ इस वक्त जो किया गया है तो इसका एक ख़ास माने है, क्योंकि आने वाले दिनों में 9 मई के हवाले से जो सख्त इक़दामात लिए जाने हैं, और जो अब ज़्यादा दिनों की बात नहीं रही, पहले ही बहुत ज़्यादा ताख़ीर हो चुकी है, अब इसमें ज़्यादा ताख़ीर नहीं होगी, मज़ीद ज़्यादा ताख़ीर नहीं होगी। जो मैंने पहले भी एक मरतबा बताया था, कुछ ही दिनों तक अदालती फ़ैसलों से सूरत हाल क्लियर हो जाएगी, और उसके बाद फिर वो क्या कहते हैं, पंजाबी मुहावरा है कि फाड़ लो वाला सीन होगा। और वो एक और अरबी मुहावरा भी है कि हर एक को नफसी नफसी की सूरत हाल हो जाएगी पीटीआई वालों के लिए, क्योंकि इस बात के डॉक्यूमेंट्री सबूत हासिल कर लिए गए हैं कि 9 मई के पीछे भारत था, इमरान खान की भारत से साजबाज थी। और सिर्फ भारत नहीं, बरतानिया के कुछ हल्के, वो टोरी पार्टी के कुछ लोग, गोल्डस्मिथ फैमिली की लॉबी के लोग, ये भी इमरान खान को मदद मुहैया कर रहे थे। तो ये राना सनाउल्लाह का बहुत ही ख़तरनाक बयान है। और जहाँ ये ऑपरेशन जो इस्तेकाम है, पाकिस्तान वाला ऑपरेशन है, इसके हवाले से एक इतला जो है तो 2-3 दिन पुरानी, लेकिन अभी तक किसी ने लीक नहीं की है, किसी ने बताई नहीं है, किसी प्रोग्राम में भी नहीं आई है। वो बड़ी माने खेज बात है। जब इमरान खान को वकीलों ने बताया नहीं वो बात, यानी बातों बातों में जब ऑपरेशन की बात चली तो इमरान खान ने ठट्ठा लगाया और कहा कि फ़ौज इनका क्या बिगाड़ लेगी टीटीपी वालों का।
یعنی ہمارے بھائیوں کا، ہمارے پارٹنرز کا فوج کیا بگاڑ لے گی۔ عمران خان کے الفاظ یہ تھے کہ فوج ان کا کیا بگاڑ لے گی، یہ جیسے ہی آپریشن شروع ہوگا وہ ہٹ اینڈ رن کر کے واپس افغانستان چلے جائیں گے۔ تو ان کو بتایا گیا کہ جو ہمیں اطلاعات ملی ہیں کہ اس مرتبہ افغان بارڈر کے پار ڈرون طیارے استعمال کیے جائیں گے، اور جب آپریشن شروع ہوگا تو ڈرون طیارے پہلے سے تیار رکھے جائیں گے تاکہ جیسے ہی یہ بھاگ کر بارڈر کراس کریں تو ان کا پیچھا کیا جائے اور وہاں جا کر ان کو مارا جائے۔ یہ انہوں نے کہا۔ اس اطلاع کو سن کر عمران خان کا منہ پہلے تو کھلے کا کھلا رہ گیا، پھر لٹک گیا، اور یہ تصویر خود پی ٹی آئی کے لوگوں نے ان لوگوں کو بتائی جن کے ساتھ ان کے ڈبل ایجنٹ والے یارانے ہیں کہ ہم تو آپ کے ساتھ ہیں۔ وہ عمران خان کی باتیں جا کر ان کو بتا دیتے ہیں۔ تو یہ بات بھی انہوں نے بتائی کہ عمران خان نے اس آپریشن کا مذاق اڑایا، اور پھر جواب میں اس سے یہ جب پتہ چلا۔ اور ویسے اس میں تو خیر صرف ڈرون طیاروں کی بات ہوئی، لیکن آگے کی جو بات ہے وہ یہ میں آپ کو بتا دوں کہ صرف ڈرون طیارے نہیں، یہاں سے میزائل بھی چلیں گے، یہاں سے پاک فضائیہ کے ہوائی جہاز، جنگی جہاز بھی اڑیں گے اگر ضرورت پڑی۔ اور اس بات کی اطلاع ملا ہیبت اللہ کی شیطانی حکومت کو دے دی گئی ہے، اور چین نے بھی ملا ہیبت اللہ نامی شیطان کو بتا دیا ہے کہ ٹی ٹی پی کی مزید سرپرستی جو ہے وہ ہمارے لیے ناقابل برداشت ہوگی، کیونکہ ملا ہیبت اللہ ٹی ٹی پی کی پشت پناہی کر رہا ہے، اور ان کو ہتھیار بھی دے رہا ہے، اور ان کو پیسے بھی دے رہا ہے، ان کو پناہ گاہیں بھی دے رہا ہے۔ تو چین کی طرف سے بھی ملا ہیبت اللہ کو بتا دیا گیا ہے، اور پاکستان کی طرف سے بھی بتا دیا گیا ہے کہ اگر ایسا ہوا تو ہمارے لیے بارڈر پار کرنا مشکل نہیں ہے۔ اور بارڈر پار کرنے سے مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ کابل جا کر ہٹ کریں گے، بارڈر کے ساتھ ساتھ جو کمین گاہیں ان کی ہیں، جو اڈے ہیں ان کو، جو تربیت گاہیں ہیں جہاں یہ سارے بارڈر کے علاقے کے نقشے ان کے پاس ہیں، تو صرف ڈرون طیارے نہیں، ضرورت پڑنے پر فضائیہ کے جیٹ بامبر بھی استعمال ہو سکتے ہیں، فائٹر طیارے بھی استعمال ہو سکتے ہیں، اور میزائل بھی استعمال ہو سکتے ہیں۔ یعنی اس مرتبہ یہ طے کیا گیا ہے کہ ٹی ٹی پی کو فیصلہ کن اور کاری ضرب لگانی ہے، ایسی ضرب لگانی ہے کہ ان کی کمر واقعتاً ٹوٹ جائے۔ کمر ٹوٹنے کا محاورہ میں نے مجبوراً استعمال کیا ہے کیونکہ اسے استعمال کرنے کو دل نہیں چاہتا۔ 20-25 برسوں سے یہ فکرہ حکومتی اور ریاستی اداروں کی طرف سے ہم سنتے آ رہے ہیں کہ کمر توڑ دی ہے، یا کمر ٹوٹنے والی ہے، یا کمر توڑ دی جائے گی۔ تو اب یہ محاورہ ایک مذاق سا بن گیا ہے، لیکن اس مرتبہ یہ سچ مچ کمر توڑنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ پہلے جتنے بھی آپریشن ہوئے وہ ڈرامے تھے امریکی امداد حاصل کرنے کے لیے۔ امریکہ سے مدد لیتے تھے، لوگوں کو مارتے تھے، اور دہشت گردوں کو کچھ بھی نہیں کہتے تھے۔ اب امریکہ مدد نہیں کر رہا، اب کوئی ڈالر نہیں آ رہا کہ جس کے عوض یہ پاکستانی شہریوں کو مارے۔ اب پاکستان اپنے سرمایہ سے، اپنی بقا کے لیے، اپنے استحکام کے لیے، اپنے دفاع کے لیے، اپنے سرمایہ سے، کوئی چین اس سلسلے میں آپریشن میں مدد نہیں کر رہا، کوئی سعودی عرب اس آپریشن کے سلسلے میں مدد نہیں کر رہا۔ پاکستان خالص اپنے وسائل سے، اپنے مفاد میں پہلی مرتبہ یہ آپریشن کرنے جا رہا ہے۔ اس سے پہلے جتنے آپریشن تھے وہ امریکی ڈالروں کے لیے ہوئے تھے، جس کی وجہ شکایات بھی پیدا ہوئی اور جس کی وجہ سے دہشت گردی میں اضافہ بھی ہوا۔ اور ناظرین، اسی آپریشن کے حوالے سے پختونخوا سے جو میں خبر دے رہا ہوں وہ یہ ہے کہ جو پختونخوا میں پی ٹی آئی کی مقبولیت ناقابل شکست سمجھی جاتی تھی کچھ عرصہ پہلے تک، اب یہ طلسم ٹوٹ گیا ہے، ٹوٹ رہا ہے نہیں، ٹوٹ گیا ہے۔ اس لیے کہ گنڈا پور کی حکومت کے زمانے میں 3-4 کام ہوئے ہیں جن کی وجہ سے پختونخوا کا ہر ایک شہری اب حکومت کو گالیاں دے رہا ہے، یعنی وہاں کی حکومت کو۔ ایک تو بدامنی، مغرب کے بعد پختونخوا کے اکثر شہر جو ہے وہ بند ہو جاتے ہیں، وہ بھوتوں کے شہر بن جاتے ہیں، پولیس والے بھی اس میں نظر نہیں آتے، چوکیدار بھی نظر نہیں آتے، صرف گلیوں میں خالی کتے بھونکتے ہیں۔ وہ ڈرے ہوتے ہیں کہ یہ کیا ہو گیا کہ مغرب ہوئی اور روزمرہ کی زندگی ختم ہو گئی، روشنیاں بجھ گئیں، آمد و رفت نہیں ہے، سڑکیں ویران ہیں، تو وہ خوفزدہ ہو کر بھونکتے ہیں۔ کتوں کے بھونکنے کے علاوہ ان گلیوں، بازاروں، شہروں، بستیوں، کوچوں میں کچھ آواز نہیں آتی۔ اور یہ اس حکومت کی نااہلی کی وجہ سے، ٹی ٹی پی کے ساتھ جو ملی بھگت کی ہے اس کی وجہ سے، ٹی ٹی پی پلس دیگر جرائم کرنے والے، اور دوسری طرف ہسپتالوں کا بیڑا پہلے سے غرق ہو گیا۔ عمران خان کی ایک شیطان کزن ہے، پورا پکا سر کے پاؤں سے، سر کے بال سے لے کر پاؤں کے ناخن تک پکا ابلیس، برکی اس کا نام ہے۔ اس نے پختونخوا کا جو میڈیکل سسٹم ہے وہ سارے کا سارا تباہ کیا، اور ان دنوں پختونخوا کے
وسیع علاقوں میں گیسٹرو اور معدے کی کچھ دوسرے امراض وبا بن کر پھیل گئے ہیں، وبا بن کر، اور روزانہ سینکڑوں مریض ہسپتال آ رہے ہیں، اور ہسپتالوں میں انہیں دیکھنے کے لیے نہ کوئی ڈاکٹر ہے اور انہیں دینے کے لیے نہ کچھ دوا ہے۔ دوا کو چھوڑیں، وہ پیناڈال کی گولی تک ان ہسپتالوں میں نہیں ہے، تو لوگ مریضوں کو پنڈی لا رہے ہیں، بلوچستان لے جا رہے ہیں، میاں والی لے جا رہے ہیں، دوسرے علاقوں میں لے جا رہے ہیں۔ پھر دوسرے جرائم بڑھ گئے ہیں، اور پھر مہنگائی، ایک تو مہنگائی جو وفاقی سطح پر ہے، جو پنجاب میں بھی ہے، سندھ میں بھی ہے، بلوچستان میں بھی ہے، پختونخوا میں بھی ہے، لیکن ایک مہنگائی اور ہے کہ پختونخوا میں یعنی اشیاء صرف کی ذخیرہ اندوزی کر لی گئی ہے۔ جو چیزیں باقی 3 صوبوں میں ہر جگہ مل جاتی ہیں، پختونخوا میں وہ نہیں مل رہی۔ اسکول بند پڑے ہیں، کسی اسکول میں کوئی سسٹم موجود نہیں ہے۔ یونیورسٹیوں کے حالات یہ ہیں کہ ان کے پاس عملے کو تنخواہ دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں، اور تعلیمی سیشن بند پڑے ہیں، یعنی پورا صوبہ شٹ ڈاؤن ہوا پڑا ہے۔ اور اس کی وجہ سے ان چند مہینوں کے اندر اندر پختونخوا میں عوام کی اکثریت پی ٹی آئی سے نفرت کرنے لگی ہے۔ یہ ایک بظاہر ناقابل یقین بات لگتی ہے، لیکن کوئی بھی آدمی پختونخوا میں جا کر دیکھ سکتا ہے کہ وہاں کے لوگوں کے طرز عمل میں ایک تبدیلی اسے نظر آئے گی۔ تو پختونخوا میں یہ زمین نیچے سے کھسک رہی ہے۔ باقی وہ بھونڈوں والا مسئلہ جو وہ کافی سنگین ہو گیا ہے، اور خبریں یہی ہیں کہ یہ 3 بھونڈ جو ہے کم سے کم نہیں بچتے، بلکہ ایک چوتھا بھونڈ بھی کسی نہ کسی کارروائی کی زد میں آنے والا ہے۔ تو ناظرین، اسی پر پروگرام ختم کرتا ہوں، اجازت دیجیے، انشاءاللہ تعالی اگلے پروگرام میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔